रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज जो है वो हमें सूरह नसर की जो है वो तफ़सीर पढ़नी है। सो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। सूरे नसर जो है ये 110 चैप्टर ऑफ कुरान है। इसमें टोटल 3 आया है और नसर का जो लफ्ज़ इस आया का जो नाम दिया गया है वो नसर के लफ्ज़ की वजह से दिया गया है, जो कि इसकी जो है वो पहली वर्स में आ रहा है। अच्छा, उसके बाद सूरह नसर जो है वो माइग्रेशन जब मुसलमान मदीना कर गए थे उसके बाद रिवील हुई है। ठीक है। और सूरह नसर जो है वो कुरान की लास्ट सूरा है। इसके बाद कोई मुकम्मल सूरा प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल नहीं हुई। और इस वर्स का सूरह नसर जो है ये इस बात की इंडिकेशन करती है कि प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से रुखसत होने का वक्त आ चुका है और जो टास्क अल्लाह ने उनको दिया था वो मुकम्मल हो चुका है। हजरत में हबीबा कहती हैं कि जब सूरह नसर जब वो कहती हैं कि जब सूरह नसर रिवील हुई थी तो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि वो इस साल इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। और ये सुनकर हजरत फातिमा रोना शुरू हो गई थी। तो हजरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तुम मेरे खानदान में से सबसे पहले मुझसे आकर मिलोगी। तो ये सुनकर वो बहुत खुश हो गई थी। इसके अलावा हजरत इब्न अब्बास कहते थे कि हजरत उमर जो है वो मुझे यानी सीनियर सहाबास की कंपनी में जो है वो लेके जाते थे। तो सीनियर साहबास की कंपनी में लेके जाने का मकसद ये था क्योंकि हज़रत इब्न अब्बास के पास नॉलेज बहुत थी, वो कुरान की इंटरप्रिटेशन बहुत अच्छी करते थे। लेकिन काफ़ी सहाबा को इस बात से जो है वो एतराज़ था कि हमारी बेटी भी है जो कि यंग है, आप उनको सीनियर साहबास की कंपनी में नहीं इनवाइट करते, तो फिर ये इब्न अब्बास क्यों आ रहे हैं? ये भी तो यंग है ना। तो फिर एक मर्तबा हज़रत उमर ने सारी जो महफ़िल थी सीनियर साहबास की उसमें जो है वो सबसे पूछा कि आपको इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह से क्या समझ आया? तो हर सीनियर साहबा ने अपने हिसाब से बता दिया। किसी ने कहा कि इससे मुराद सिटीज़ या फोर्ट्स को कन्कर करना है, या किसी ने कहा कि इससे मुराद जो है वो अल्लाह ताला की फ़ॉरगिवनेस सीक करना है या उसकी तारीफ़ बयान करना है। लेकिन हज़रत उमर ने जब इब्न अब्बास से पूछा तो इब्न अब्बास ने कहा कि मेरी ये राय नहीं है, बल्कि मैं इस सूरह से या इस वर्स से ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने जो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में वक़्त ख़त्म हो गया। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जो है वो रुखसत होने वाले हैं। तो हज़रत उमर ने कहा कि मैं भी आपसे एग्री करता हूँ। सो दिस वाज़ द इंट्रोडक्शन ऑफ सूरह अन-नसर। अब आ जाते हैं हम सूरह नसर की आया पर। फर्स्ट आया है इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, जब आप पहुँचे मदद अल्लाह की और फ़तह हासिल हो गई। नसर से मुराद ये है कि एड यानी मदद, और फतह से मुराद जो है वो विक्ट्री है। तो जब भी अल्लाह ताला की मदद आती है उसके बाद ही जो है वो विक्ट्री नसीब होती है। इसके यही यही वजह है कि नसर का वर्ड जो पहले यूज हुआ है और फतह का जो वर्ड है वो बाद में यूज हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे विक्ट्री यानी फतह से मुराद यहाँ पे ये नहीं है कि किसी कैंपेन में फतह मिल गई या किसी जो है वो जंग में फतह मिल गई, बल्कि यहाँ पे फतह से मुराद एक ऐसी फतह है कि जिसके बाद कोई भी ऐसी ताकत जो कि इस्लाम के अगेंस्ट है, वो अपना सर उठाने के काबिल जो है वो ना रहे। बहुत सारे कमेंटेटर्स कहते हैं, उल्मा कहते हैं कि यहाँ पे फतह से मुराद जो है वो फतह मक्का है। लेकिन यहाँ पे फतह से मुराद फतह मक्का नहीं हो सकता, क्योंकि उसका रीज़न ये है कि फतह मक्का जो है वो 8 हिजरी में पेश आया था, यानी मक्के की फतह जो है वो 8 हिजरी में हुई थी। और जो सूरह नसर रिवील्ड हुई है वो 10 हिजरी में रिवील्ड हुई है। इसके अलावा जो है वो इब्न अब्बास ने एक स्टेटमेंट दी थी, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने ये स्टेटमेंट दी थी कि जो फतह सूरह नसर है वो कुरान की जो है वो आखिरी सूरा है जो रिवील्ड हुई है। और अगर हम देखें तो अगर हम यहाँ पे फतह से मुराद फतह मक्का ले, तो पूरी की पूरी सूरह तौबा जो है वो फतह मक्का के बाद रिवील्ड हुई है। तो फिर ये सूरह नसर जो है वो कुरान की लास्ट सूरा कैसे हो सकती है? तो उनकी ये जो स्टेटमेंट थी वो भी, अगर फतह से मुराद अगर हम फतह मक्का लेंगे तो ये स्टेटमेंट उनकी रॉन्ग हो जाएगी। इसके अलावा
یہ بات بالکل درست ہے کہ فتح مکہ جو ہے وہ بہت بینیفیشل ثابت ہوئی تھی. بہت ساری ایسی طاقتیں جو کہ اسلام کے اگینسٹ تھی وہ سر اٹھانے کے قابل نہیں رہی تھی، لیکن اس کے بعد بھی اسلام کے اگینسٹ ریزسٹنس شو کی گئی تھی. اور اس فتح مکہ کے بعد بیٹل آف طائف اور بیٹل آف حنین بھی لڑی گئی تھی. اور ان دو بیٹلز کے بعد ہی جا کر جو ہے وہ اسلام جو ہے وہ مکمل طور پر غالب آیا تھا اور جو ہے وہ عرب پہ پھیل گیا تھا. تو اس لیے فتح سے مراد یہاں پہ فتح مکہ نہیں ہے، بلکہ فتح سے مراد ایک ایسی فتح ہے کہ جس کے بعد جو ہے وہ کوئی بھی ایسی طاقت جو کہ اسلام کے اگینسٹ ہو وہ اپنا سر اٹھانے کے قابل نہ رہے اور اسلام جو ہے وہ پورے عرب میں پھیل جائے اور پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مشن کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے وہ مکمل ہو گیا. اچھا، یہاں پہ آیا نمبر 2 پہ آ جاتے ہیں. آیا نمبر 2 سے کیا ہے؟ ورأیت الناسا وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم نے دیکھا لوگوں کو داخل ہو رہے ہیں وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج. اچھا، یہاں پہ اب جب 9 ہجری کے آخر سے یہ ہوا تھا کہ بہت سارے جو ڈیپوٹیشنز تھے، بہت سارے باشندے تھے، وہ بغیر کسی جو ہے وہ بغیر کسی جو ہے وہ لڑائی کے جو ہے وہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہے تھے اور اسلام قبول کر رہے تھے. اور 10 ہجری تک جو ہے وہ پورا کا پورا جو عرب تھا وہ مسلمان ہو چکا تھا اور کوئی بھی کوئی بھی ایسا وہاں پہ نہیں بچا تھا کہ جو کہ اسلام کے اگینسٹ جو ہے وہ ریزسٹنس شو کرے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر آیا نمبر 3 جو ہے اس سے مراد کیا ہے؟ فسبی بحمدی ربی کا وستغفر انہو کان توابا. تو تسبیح کرو ہم کے ساتھ اپنے رب کی اور اس سے مغفرت مانگو، بے شک وہ ہے بہت توبہ قبول کرنے والا. اچھا، آیا نمبر 3 میں جو ہے وہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وکٹری نصیب ہو گئی، یعنی کہ وہ مشن جو جس کو اللہ تعالیٰ نے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو کرنے کے لیے اس دنیا میں بھیجا تھا، پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سکسیسفل ہو گئے، وہ مشن پورا ہو گیا. تو اب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ 3 چیزوں کا حکم دے رہے ہیں. وہ اس آیت میں کون سی ہیں؟ سبی، حمد اور استغفار. سبی کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ اس بات کو ماننا کہ اللہ تعالیٰ تمام جو اللہ تعالیٰ بالکل پیور ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ کوئی کسی قسم کے فالٹس نہیں ہے. حمد کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف اور شکر کرنا. یہ ہم نے سورہ جب فاتحہ پڑھی تھی تو اس کے اندر بھی یہ لفظ ہم نے پڑھا تھا. استغفار کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا. اور تواب کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ جو کہ بار بار پلٹ کر آئے، یعنی ہم کتنی دفعہ مسٹیک کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار معاف کر دیتا ہے. تو جس طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار معاف کر دیتا ہے تو ہمیں بھی دوسروں کو اسی طریقے سے معاف کر دینا چاہیے. اچھا، اب یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے، اللہ تعالیٰ جب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو وکٹری ہو گئی تو انسٹیڈ آف سیلیبریشن کے، خوشیاں منانے کے، جو یوزولی ہم لوگ کرتے ہیں جب کوئی ہم لوگ کو فتح نصیب ہوتی ہے یا ہم کو وکٹری حاصل ہوتی ہے، ایون ہم اپنے لیڈرز وغیرہ کو دیکھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ وہ سیلیبریشن کرتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پہ کن 3 چیزوں کا حکم دے رہے ہیں؟ یہ بہت غور کرنے والی بات ہے. پہلی چیز آ جاتی ہے حمد، یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف اور شکر کرنا. وہ اللہ تعالیٰ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھوڑا سا بھی یہ بات نہ آئے ان کے دل و دماغ میں کہ جتنی بھی وکٹری یا جو بھی کچھ سکسیس اچیو ہوا ہے وہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی وجہ سے تھا. نہیں، ایسا نہیں تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی تھی. اللہ تعالیٰ کی مرضی کی وجہ سے تھا کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ٹاسک پورا کرنے میں جو ہے وہ سکسیسفل رہے. تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ بات بالکل نہ آئے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آپ میری حمد اور آپ میرا شکر کریں اور میری تعریف کریں آپ. ٹھیک ہے. اس کے بعد فارگیونیس. اللہ تعالیٰ کیوں کہہ رہے ہیں پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگے؟ وہ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ کسی انسان کے دل میں یہ خیال نہ آئے کہ میں جو اللہ کا جو میرے اوپر حق تھا میں نے اس کو بالکل پراپرلی پورا کر دیا، بلکہ انسان کو ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اللہ کی راہ میں جتنی بھی اپنی سروسز دے رہا ہے کہیں نہ کہیں اس میں کہیں نہ کہیں اس سے بھول چوک ضرور ہو گئی ہے، کہیں نہ کہیں اس میں ضرور لیکنیس آ گئی ہے، اور اس کے لیے وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور کبھی بھی یہ نہ سوچے کہ اللہ تعالیٰ کا جو میرے اوپر حق تھا وہ میں نے مکمل طور پر پورا کر دیا ہے. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو فارگیونیس سیکھ کرنے کی بھی جو ہے وہ ہدایت دے رہے ہیں. تو دس واز آل اباؤٹ سورہ نصر کی تفسیر. سورہ نصر کا جو لیسنز ہیں وہ جو ہے وہ ہم انشاءاللہ جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں کور کر لیں گے. جزاک اللہ خیر.